انا صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله نبيك نبي رحمة محمد صلى الله عليه وآله يا أبا القاسم يا رسول الله يا إمام الرحمة يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها سوالی تیرے حضور دامن میں اپنے لائے ہیں بے انتہا قصور لیکن ہمارے سینوں پہ ماتم کا دیکھ نور اپنے نبی کے صدقے میں بچے گا تو ضرور یا وجیہ فاطمہ صدیقہ طاہرہ دے علم اور رزق کا ساغر بھرا ہوا ٹوٹے نہ نعمتوں کا میرے گھر سے سلسلہ یا وجیہ جس کے لہو سے کرب و بلا کی ہے ابتدا ہاں اس امام امن کے صدقے میں کبریا اس ملک میں ہو امن کا پرچم کھلا ہوا یا وجیہ عند اللہ اشفع لنا پروردگار صبر شہِ تشنا کام کا جس کے لبوں پہ ورد تھا تیرے انعام کا خنجر تلے جو خاری تھا تیرے کلام کا یا وجیہ عند اللہ اشفع لنا عند اللہ یا رب تو میری ہستی کو ایسا سوار دے تو اپنی رحمتوں سے میرا گھر نکال دے سرکار کا تو صدقہ پروردگار دے بیمار کو شفا دے مکمل قرار دے یا وجیہ عند اللہ اشفع لنا عند اللہ مالک امام باقر و جعفر کا واسطہ مجلس میں حسین کی کرتی ہوں یہ دعا
دونوں کا واسطہ تجھے دیتی ہوں اے خدا. مقروض جو ہے غیب سے کر ان کا قرض ادا. یا رب برائے موسیٰ کاظم علی رضا, مشہد میں اور نجف میں جو ہے قبلہ دعا, تو ان کے واسطے سے وہ اولاد کر عطا. ماں باپ جن سے شاد ہو, جن کی ہو یہ صدا, یا وجیہ ان اللہ ایشورنا ان اللہ. یا رب برائے مولا نقی تقوی تقی, دے جذبہ جہاد بسد شان عسکری, مہدی کبھی ظہور دکھا دے اسی صدی, تیرے حضور میری دعا ہے یہ آخری. یا وجیہ ان اللہ ایشورنا ان اللہ, یا وجیہ ان اللہ ایشورنا ان اللہ. اللہم صلی اللہ محمد. باہر جو مومنات بیٹھی ہیں وہ اندر مجلس میں تشریف لے آئیے. بارے دیگر نعرہ سلوان. اللہم صلی اللہ محمد آل محمد. راہ بے مل جا سبتے نبی پر
مجھ کو یہاں سے خلد کا سب مل کے بیبیاں جب دیکھتی ہے روز وہ وقت زوال کو بانو شکھا کے گر پڑے دیکھا جو خون میں غرق نبی کے جمال کو بانو صدقے کو بس یہی جھولے سے لا کے دے دیا بانو دلال کو بانو اپنی ضعیف کاندھوں پہ اٹھا رسال کو مانو کہاں تلاش بازار شام میں وہ اسیروں کا قافلہ آبے نہ بھول پائے کبھی رہی با دیکھ
یار جدا نہ کرنا کسی جبرن میں حبیب ابن مظاہر گئے مارے جبرن میں حبیب ابن مظاہر گئے مارے برچی لگی گھوڑے سے گرے زو دم تو رہا ہے عباس نے یہ سن کے کیا چاک غریبا اور گے سوئے مشکی پہ کیے آرزی شان یہ قافلہ ماتم کا گیا لے کہ وہ سلطان جب آئے کہ جب ہو تو بہتی جا اشاکوں سے جاری ہوئے اور آج گھر سے غم فار سے یوں لپٹے پدر جیسے پدر سے غم فار سے یوں لپٹے پدر جیسے پسر سے لاشن کی درے خیمہ پہ لاگا جو لٹائے ہم شکل پیغمبر نے ابا اپنی بچائی اجلی زندہ لاش پہ زینب نے اڑائی ایک حشر تھا جو بولے شہ میرے آج سرپنا ہے کٹانا
कहीं वहाँ मेरे बेटे को जो पाना जिसने जिप सर शहकाओगे दोस्त के फिराना और कहना के बाबा ये में हुआ है वो कहना के जो बाप से मक्तल में हुआ है जबरन में हबीब इब्ने मजाहे गए